अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट एस चौधरी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आपने अभी तक अगर हमारा यूट्यूब चैनल प्यारा पाकिस्तान सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तानी सियासत के कुछ किरदारों पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं व्यूअर्स, आज से 2 या 2.5 बरस कबल चीन की एक न्यूज़ एजेंसी है यानहुआ, उसका नाम है। उन्होंने अपनी न्यूज़ कास्टर की जगह 2 रोबोट बनाए जो हूबहू इंसानी शक्ल, इंसानी आवाज़, इंसानी लबो लहजे के साथ खबरें सुनाते हैं। अगर आप उसको यूट्यूब पे जाके सर्च करें तो आप हैरान रह जाएंगे। आप बिल्कुल इस चीज़ का कोई तफरीक नहीं कर पाएंगे कि ये कोई लड़की बैठी है या रोबोट आपको खबरें सुना रहा है। दूसरा, प्योर जापान जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में इल्म नबातात की उनके पास एक टेक्निक है, एक गुर है कि वो गमले के अंदर बरगद जैसा बड़ा दरख्त भी उगा लेते हैं। यानी होगा वो गमला, लेकिन बरगद जिसकी जड़ें आपको पता है कि ज़मीन के अंदर बहुत दूर दूर तक फैली होती हैं और बरगद ऊपर से भी फैला होता है, इसका साइज बहुत ज़्यादा होता है। जापान जैसी तरक्की याफ्ता कौम ने एक टेक्निक के ज़रिए, जिसे वो जापानी ज़बान में बोनसाई कहते हैं, उस टेक्निक के ज़रिए उन्होंने बरगद को भी गमले के अंदर उगा दिया और कामयाबी से उन्होंने बरगद को उसके ऊपर मुकम्मल उसकी नशो नमा उसमें पाल पोस के बड़ा किया है। लेकिन सोचने की बात यह है, आखिर कुछ तो वजह है कि जापान जैसी तरक्की याफ्ता कौम ने इस बोनसाई की टेक्निक को सिर्फ और सिर्फ दरख्त तक ही रखा है, इसको ज़िंदगी के बाकी किसी शोबे में नहीं लेके आए। लेकिन इसके बरक्स अगर आप वतन अजीज़ में आएँ, वतन अजीज़ की सियासत को देखें तो पिछले 74 बरसों से ये बोनसाई वाला अमल हमारी सियासत में भी जारी है। हर दफ़ा पिछले 74 बरसों से ये कोशिश की जाती है कि ये बरगद को यहाँ किसी भी गमले में उगाएं, लेकिन आप बदकिस्मती देखें कि वो बोनसाई का अमल वो जब भी अपनी नशो नमा को पहुँचाए तो हमेशा वो गमला फाड़ के बाहर निकला है। आप नवाज शरीफ को देख लें, आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो को देख लें, आप जुनेजो को देख लें, आप बेनज़ीर भुट्टो को देख लें, आप मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली को देख लें, और आप आज के इमरान खान को देख लें। मसला वही हुआ है कि अब इन्होंने कोशिश की है कि हम अपनी जड़ें गमले से बाहर फैला दें, हम अपने खालिक को, अपने बनाने वाले को आंखें दिखानी शुरू कर दें। लेकिन इसके बावजूद आप ये बोनसाई अमल करने वालों की भी आप हौसले को, हिम्मत को दाद दें, वो अभी तक मायूस नहीं हुए। वो एक के बाद एक की बगावत के बाद दूसरा पुतला तराशते हैं, दूसरे की बगावत के बाद तीसरा पुतला तराशते हैं, लेकिन उन्होंने भी आज तक हार नहीं मानी। अभी इसकी ताज़ा मिसाल आपके सामने इमरान खान है। अब आप ये देख लें कि 2011 से मुकम्मल तौर पे और 1996 के बाद पसे पर्दा रहकर बिल्कुल थोड़ी थोड़ी तौर पर इमरान खान को उनका खालिक, पुतला बनाने वाला, ये बोनसाई का अमल करने वाला इमरान खान की शख्सियत को, इमरान खान को थोड़ा थोड़ा तराशता रहा, यहाँ तक कि 2011 आ गया। 2011 के बाद इमरान खान का खालिक, वो पुतला बनाने वाला, खुलकर सामने आ गया। फिर इमरान खान पे मुकम्मल जितनी भी उसकी जहानत थी, जितने भी उसका साबका तजर्बा था, जितने भी उसके पास माहिरीन थे, वो सब के सब उसने इमरान खान के पीछे लगा दिए। दिन रात एक कर दिया इमरान खान को कौमी सतह का लीडर बनाने के लिए, इमरान खान को मुकम्मल ताबेदार करने के लिए और कौम को ये बावर कराने के लिए आज नहीं तो कल पाकिस्तान डूब जाएगा, तुम्हारी बका और आखिरी उम्मीद सिर्फ इमरान खान है। और कौम भी यही समझती रही कि इमरान खान के बगैर अब ये मुल्क शायद कभी भी ना बच सके। इमरान खान को कायद-ए-आज़म सानी तक के लक़ब दिए गए, इमरान खान पे डॉक्यूमेंट्रीज बनाई जाने लगी। अगर आप व्यूअर 2011 के बाद आज तक देखें तो पाकिस्तान की 74 साल तारीख़ में सबसे ज़्यादा लाइव कवरेज इमरान खान को मिली है। और ये क्यों मिली है, किसके कहने पे मिली है? वो मीडिया चैनल जिनके मालिकान ताजर हैं, जो 1 रुपये का भी जहाँ से नफ़ा ना हो रहा हो तो वो बिल्कुल सौदा नहीं करते, उन्होंने क्यों कर इमरान खान को लाइव कवरेज दी है? तो ये सब चीज़ें आप पे, इन हक़ाइक़ को परखने के बाद आप पे वाज़ेह होती जाएंगी। लेकिन मसला फिर वही है, हुआ फिर वही जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किया, जो मोहम्मद खान जुनेजो ने किया, जो बेनज़ीर ने किया, जो नवाज शरीफ 3 दफ़ा कर चुके हैं। अब इमरान खान का भी वही मसला हो चुका है। हमारी सियासत की आप बदकिस्मती देखें कि
ہمارے ہر منتخب وزیر اعظم کو اپنی وزارت عظمیٰ کے تیسرے سال کے دوران اس کو یہ اشکار ہونے لگتا ہے، اس کو یہ پتہ لگنے لگ جاتا ہے کہ میں جس کرسی پہ بیٹھا ہوں یہ کسی اور کی دی ہوئی نہیں ہے، یہ کسی اور کی محنت نہیں ہے، یہ کسی اور کی عطا کردہ نہیں ہے، یہ میری اپنی قابلیت ہے، یہ مجھے صرف اور صرف اپنی محنت، اپنی شخصیت اور عوام کے بلبوتے پر ملی ہے۔ یہی دھوکہ اسے وہاں پہنچا دیتا ہے جو اس سے پہلے، جہاں اس سے پہلے والا دھول چاٹ رہا ہوتا ہے۔ اب آپ عمران خان کو دیکھ لیں، تیسرا سال وزارت عظمیٰ کا شروع ہو چکا ہے، 2 یا 3 ماہ شروع ہو گئے ہیں، لیکن حالات کہاں پہنچ گئے ہیں۔ عمران خان کو یہ پتہ لگنے لگ گیا ہے کہ یہ جو مجھے کرسی ملی ہوئی ہے، اس کرسی کے ساتھ ساتھ مجھے آئین نے کچھ اختیارات بھی دیے ہوئے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ وہ آئین فی الحال وطن عزیز میں صرف کاغذ کا ایک ٹکڑا ہے، وہ ایک نمائشی ہے۔ تو اس کا پھر آپ ابھی دیکھ لیں کہ رزلٹ کیا آ رہے ہیں۔ ویورز، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ ہمارے وطن عزیز کی نہایت بدقسمتی ہے کہ یہاں جب بھی کوئی اقتدار میں آتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ خالق پتلا تراشنے والا اس کو چاپلوسوں کا ٹولہ بھی مہیا کرتا ہے۔ اگر آپ ایوب خان کو دیکھ لیں تو ان کو بھی اسی قسم کا ایک مفاد پرست ٹولہ ملا تھا۔ ایوب خان شکار کے شوقین تھے، اس سارے ٹولے نے اس وقت کی دونالی بندوق اور وہ شکار والی گول ہیڈ پہن کے ایوب خان کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ پھر ذوالفقار علی بھٹو آئے، اسی سارے مفاد پرست ٹولے نے ماؤ کیپ پہن کے اور رات کو وہ شراب کا گلاس ہاتھ میں پکڑ کے ذوالفقار علی بھٹو کے گن گانے لگے۔ اس کے بعد نواز شریف آئے، نواز شریف کے ساتھ وہ سارا انڈسٹریلسٹ طبقہ جو پاکستان کا مین انڈسٹری کو، بزنس کو ڈیل کر رہا تھا، وہ سارا نواز شریف کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ بے نظیر بھٹو کو بھی یہی چاپلوس طبقہ لے ڈوبا، محترمہ کو یہی پٹی پڑھائی جانے لگی کہ اسلام میں عورت کی حکومت کی بالکل ممانعت نہیں ہے، آپ تو عظیم مسلم امہ کی عظیم لیڈر خاتون ہیں۔ اور پھر محترمہ کا بھی وہی انجام ہوا۔ پرویز مشرف آیا تو اس سارے ٹولے نے اپنے کپڑے مختصر کر دیے، اسلام کو یہ اعتدال پسند مذہب ثابت کرنے کے لیے دن رات یہ دلیلیں گڑنے لگے۔ یہ ٹی وی کے اوپر پی ٹی وی کے بجائے یہ کیبل کو بھی لیا ہے، اور بھی انہوں نے بہت سی نشریات شروع کرنے لگ گئے اور یہ بتانے لگے کہ اب اسلام 1400 سال پہلے والا نہیں ہے۔ پھر پرویز مشرف کو جو انجام ہوا تو اس کے بعد آپ دیکھ لیں یہی سارا ٹولہ آصف علی زرداری اور یوسف رضا گیلانی کے پیچھے جمہوریت کے حق میں کھڑا ہو گیا اور جمہوریت ہے تو ملک ہے کا نعرہ لگانے لگا۔ پھر جو پیچھے فیکٹری میں بیٹھا ہوا خالق تھا، پتلا تراشنے والا تھا، اس نے عمران خان کو تراشنا شروع کیا۔ جب عمران خان کی تخلیق شروع ہوئی تو یہی سارا مفاد پرست ٹولہ عمران خان کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ وہ عمران خان جن کی ساری زندگی، جنہیں ساری دنیا جانتی ہے، اگر آج بھی آپ ماضی کے جو شوبز میگزین ہوتے تھے وہ اٹھا کے دیکھ لیں تو عمران خان کو پلے بوائے کا لقب دیا جاتا تھا، اور عمران خان فخریہ اس کا اپنے پرانے انٹرویوز میں ذکر بھی کرتے ہیں۔ وہ خود کہتے ہیں کہ جوانی میں مذہب سے دور تھا۔ وہ خالق نے، پتلا تراشنے والے نے جب دیکھا کہ اس دفعہ ہمیں پھر تھوڑا سا مذہب کا تڑکا لگانا چاہیے تو انہوں نے اس عمران خان کو جس نے ساری زندگی ایز اے پلے بوائے گزاری ہے، اسے تسبیح بھی پکڑا دی، اسے ریاست مدینہ کے ساتھ ورد بھی یاد کروا دیا، اسے اسلام کے حوالے بھی یاد کروا دیے۔ انہیں پتہ تھا کہ اس پاکستان میں اور اس عوام میں اگر کسی بھی اپنی پروڈکٹ کو جلدی مقبول کروانا ہے تو اس کے لیے سب سے بیسٹ مذہب کا تڑکا ہے۔ لیکن اب بدقسمتی دیکھیں، عمران خان پہ اربوں روپے لگائے گئے، انویسٹمنٹ کی گئی، اسے اس ملک کی آخری امید اور بقا کے لیے آخری گارنٹی قرار دیا گیا۔ اس سے پہلے کی تمام سیاستدانوں کو چور، ڈاکو، کرپٹ، لٹیرا قرار دیا گیا، اور عوام کے ذہن میں یہ بالکل عوام کو یہ یقین دلا دیا گیا کہ اب آپ کے پاس اگر فرشتہ بچا ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان کی صورت میں ہے۔ اور پھر 2018 میں جو تماشا ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا، جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا، لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ حالات آج پھر وہی 2016 پہ کھڑے ہیں۔ جو میاں صاحب نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا کہ وزیر اعظم میں ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ اقتدار میرے پاس ہو اور اختیار تمہارے پاس ہو۔ آج عمران خان بھی بدقسمتی سے اسی نہج پہ، اسی پوائنٹ پہ کھڑے ہیں۔ عمران خان بھی اپنے خالق کو، اپنا پتلا تراشنے والے کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اقتدار میرے پاس ہو، اختیار تمہارے پاس ہو۔ یہی سے وطن عزیز کے تمام وزراء اعظم کا زوال شروع ہوا۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ کیا ہوگا، تاریخ اپنے آپ کو کس صورت میں دہرائے گی۔ ویورز، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا،
نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.